ذکر نباد کے قدیم الوال میں باقی تاریخی رام مندر میں سری سیتارام اکلیانہ مہوتسو تقریب منعقد ہوئی. اس موقع پر رکن اسمبلی ملکاج گیری میڈم پلی ہنمنت راؤ نے مہمان خصوصی کے حیثیت سے شرکت کرتے ہوئے خصوصی پوجا کی. اس موقع پر انتظامیہ کی جانب سے رکن اسمبلی میڈم پلی ہنمنت راؤ کا خیر مقدم کیا گیا.